الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله مولانا العظيم فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر اجلاس ارباب علم دانش محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں آج 19 دسمبر 1986 سے روزہ اولیاء امت کانفرنس کے تیسرے اجلاس میں ہم یہاں بازار ابو بکر صدیق پشاور میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہے آج یہ در و دیوار پشاور کے ان اہل نظر کے لیے دعا گو ہے کہ جنہوں نے ان در و دیوار کی نسبت
دبگری جیسے پٹے ہوئے نام سے ہٹا کر پہلوئے رسول میں سونے والے ایک جاندار کردار کی طرف کر دی ہے. جو اسلام کا مایا ناز فرزند ہے اور صداقت کا تاجدار ہے, میں اس حسن انتخاب پر سب سے پہلے اپنے دینی بھائیوں کو دل کی گہرائیوں سے ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. اور مجھے امید ہے کہ اس انتخاب کی پذیرائی ہوگی انتخاب کے راستے میں انشاءاللہ کوئی رکاوٹ حائل نہیں ہونے دی جائے گی. رات قصہ خانی میں میں نے آپ کے سامنے اپنے شاندار ماضی کے حوالے سے بلکہ اسلام کے دور اساسی کی نسبت سے چند کرداروں کا تذکرہ کیا تھا. اور آپ کے ذہن میں یہ حقیقت اتارنے کی کوشش کی تھی کہ ولی اللہ وہی ہوتا ہے جو اطاعت رسول کے راستے پر چل کر اللہ سے وفا کرے, اطاعت رسول کے راستے پر چل کر. کتاب اللہ سے آج جو حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا اس میں حق تعالیٰ کا ارشاد ہے, وہ لوگ کہ جو ہمارے بن گئے, الذین قالوا ربنا اللہ, جنہوں نے ہماری ربوبیت کا اقرار کر لیا, اور اس اقرار کے بعد آزمائشوں میں ثابت قدم رہے, اللہ کا بننا آزمائشوں کو دعوت دینا ہے. پشاور کے دوستو, اللہ سے تعلق کا جو راستہ ہے اس میں اتحاد ضرور ہوتا ہے, آزمائش ضرور ہوتی ہے, ویسے ہر دوستی امتحان کی کسوٹی پہ پرکھی جاتی ہے. اللہ بھی اپنے دوستوں کو آزماتے ہیں, پھر ان آزمائشوں میں ثابت قدم رہنے والے جو رب کے لیے سب کو چھوڑ دیں, رب کے لیے ساری دنیا سے ٹکرا جائیں, باطل سے سمجھوتا نہ کریں, حق تعالیٰ نے فرمایا ہم اپنے ان دوستوں کی تائید و حمایت میں قطار اندر قطار فرشتے بھیجتے ہیں, ملائکہ
بھیجتے ہیں اور انہیں خوشخبری دی جاتی ہے کہ تمہیں خوف بھی نہ ہوگا اور حزن بھی نہیں. اللہ نے جو تم سے وعدہ کیا ہے تمہارے کامیاب انجام کا وہ وعدہ ضرور پورا ہوگا. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. ہم تمہارے دوست ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. دنیا میں تم اس طرح جیے جیسے ہم نے چاہا, آخرت میں ہم تمہیں وہ عطا کریں گے جو تم چاہو. نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَّحِيمٍ. یہ سب کچھ تمہارے رحیم و کریم پروردگار کی طرف سے انعام ہوگا. یہ مختصر سا ترجمہ ہے کتاب اللہ کے اس حصے کا جو آج کی گفتگو کی اساس اور بنیاد ہے. ابھی ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, ایمان کی تکمیل اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک کہ تم اپنی خواہشات کو میری مرضی کے تابع نہیں کر دو گے. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک ایمان میں کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری مرضی اس کی خواہشات پر حاکم نہ ہو اور وہ اپنے جذبات کو میری مرضی کے تابع نہ کرے. عزیز دوستو, میں نے رات بھی عرض کیا تھا بت شکنی تو بڑی آسان ہے لیکن خود شکنی مانی دار. اللہ کے سچے دوستوں کی پہچان یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے اپنے نفس کی شراستوں پر قابو پا لیتے ہیں. ان کی خوشیاں, ان کے غم, یہ بڑے جذباتی احساسات ہوتے ہیں انسان کے. کمال راحتوں میں بھی وہ بے قابو ہوتا ہے کبھی کبھی, کمال مصیبت میں بھی بے قابو ہوتا ہے وہ کبھی کبھی, لیکن اللہ کے دوست ان تمام جذباتی کیفیات سے گزرتے ہوئے اسی کی رضا کو ملحوظ رکھتے ہیں, اسی کی خوشنودی کو ملحوظ رکھتے ہیں. اور ہمارے ہاں ولایت کا معیار یہی ہے. ہمارے ہاں ولایت کا معیار کتابوں سے بھری ہوئی لائبریریاں بھی نہیں. ہمارے ہاں ولایت کا معیار کسی بڑے خاندان سے نسبت بھی نہیں ہے. ہمارے ہاں ولایت کا معیار جسمانی ڈھیل دوڑ اور ساخت بھی نہیں ہے. اور نہ ہمارے ہاں ولایت کا یہ معیار ہے کہ ساتھ اس کے مرید کون کون سے لوگ ہیں. بڑے طبقے سے بھی کوئی اس کا مرید ہے کہ نہیں. انگریز نے کس طرح کے نبوت کے تصور کو ڈیمیج کرنے کے لیے, نبوت کے ایمیج کو مجروح بنانے کے لیے
مرزا غلام قادیانی کو کھڑا کیا اور اس سے نبوت کا دعویٰ کرایا. جس طرح انگریز نے نبوت کے تصور کو مجروح کرنے کے لیے مصنوعی نبی بنا، اسی طرح فرنگی ساتھوں نے ولایت کے حقیقی تصور کو مجروح کرنے کے لیے مصنوعی ولی بھی پیدا کی. اور انگریز کے پیدا کردہ ان گدی نشینوں نے مسلمانوں کو میدان سے ہٹا کر قبرستان میں لا کھڑا کیا. میں نے رات بھی عرض کیا تھا کہ اولیاء کرام حلوائی نہیں ہوا کرتے، شیدائی ہوا کرتے. اولیاء کرام مجاور نہیں ہوا کرتے، سربقت مجاہد ہوا کرتے. میں اپنے شاندار ماضی کے حوالے سے یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ گزشتہ 14 صدیوں میں کوئی ایک بھی ولی آپ مجھے ایسا نہیں دکھا سکتے کہ جو سچا ولی ہو اور مجاور بن کر اس نے زندگی گزاری ہو، حلوائی بن کر زندگی گزاری ہو. بالکل میرا دعویٰ ہے کہ ہر ولی اللہ مجاہد سربقف ہے، اس کی ٹھوکروں پہ زمانہ ہوتا ہے، اس کی سکندری کے سامنے، اس کی کلندری کے سامنے سکندری سر نگو ہوتی، اس کے فخر اور درویشی کے سامنے تمکل و سربت کے بت پاش پاش ہوتے ہیں. وہ میدان میں اترتا ہے، پرچم حق کو بلند کرتا ہے. آپ اس سلسلے میں اپنے ماضی کی طرف جب دیکھیں گے تو ولی اللہ کے ہر کردار میں آپ کو یہی خوبی نظر آئے گی، یہی روح نظر آئے گی. قرآن کریم میں کچھ اولیاء کرام کا تذکرہ اس انداز میں آیا ہے، فرمایا نحن نقص عليك نباهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد كنا إذا شططا. رب العالمین نے فرمایا اپنے محبوب سے، ہم آپ کو اپنے ان یادگار بندوں کی کہانی سناتے ہیں جنہوں نے بگڑے ہوئے معاشرے میں، جہالت کے اندھیروں میں سچائی کا چراغ اپنے خون جگر سے جلایا. اقتدار کے زیر سایہ برائی پرورش پا رہی تھی. یاد رکھیے پشاور کے دوستو، برائی اس وقت تک نہیں چل سکتی جب تک کہ بڑے لوگ اس کی سرپرستی نہ کریں. اگر بڑے لوگوں کی نیتیں صحیح ہو جائیں تو برائی کے راستے مسدود ہو جاتے ہیں.
بڑا شکوہ ہے بعض حضرات کو، بعض اہل نظر کو، کے ساتھ فحاشی پھیلتی جا رہی ہے، عریانی پھیلتی جا رہی ہے، اخلاقی انحطاط ہیں، نوجوان بگڑتے جا رہے ہیں، لیکن آپ نے سوچا ہے کہ یہ مصیبت کیوں آئی؟ بڑے صاحب کی مہربانی ہو سکتی ہے، جس کے 90 دن سن 90 تک جائیں گے، اتنا اسلام کا نام لیا، اتنا اسلام کا نام لیا کہ سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے، وی سی آر کو آزاد کر دیا، طوائف کو قومی اعزازات سے نوازا، انہیں وی آئی پیز میں شامل کیا، نو سال تک کہتے رہے میں تو صرف اسلام کے لیے بیٹھا ہوا اور مجھے کوئی دلچسپی نہیں، چونکہ میں نے اسلام لے آنا، آج کل ہیں ضبط ہو گئے، بڑے آرام سے آئی ایم سوری کہتی کہ مجھ سے اب کچھ نہیں ہو سکتا، کہیں کوئی فتنہ ہے، کہیں کوئی فتنہ ہے، کراچی میں آگ لگی ہوئی ہے، لاشیں تڑپ گئی ہیں، اور بڑے صاحب روزانہ ٹی وی پہ دانت دکھا دیتے ہیں، کیمرہ مین خصوصیت کے ساتھ بڑے صاحب کی بتیسی دکھا دیتا ہے پوری قوم کو، دانت نکالتے ہوئے حیا نہیں آتی اس دیش میں، سینکڑوں بچے یتیم ہو گئے ہیں اور اس کی بتیسی نکلی ہوئی ہے، سینکڑوں گھر آپ کی نظر ہو گئے اور یہ ہنس کے دکھاتے ہیں، میرے عزیز دوستو امریکہ سے آئے ہوئے تو کوئی کتا بھی امریکہ سے آ جائے اس کو گلے لگا کے ملتا ہے اور بتیسی ملتی ہی نہیں، الجنس مع الجنس یمین، اب میرے سی علی کے دوست پوچھتے پھریں گے کہ اس کا معنی کیا ہوتا ہے، عزیز دوستو برائی برسر اقتدار طبقے کے زیر سایہ سے، عبد المجید ندیم تو تقریر فرمائیں گے، اس قافلے کے دوسرے علماء کرام اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ جو بک نہیں سکتے، جنہیں کوئی طاقت خرید نہیں سکتی، وہ نشاندہی کریں گے، لیکن برائی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا یہ اقتدار پر بیٹھنے والوں کا کام ہے، ان کا فرض ہے، میں تارے سے کہتا ہوں کہ اگر وہ نیت نیتی کے ساتھ برائی کو ختم کرنے کا ارادہ کر لیں تو نہیں چل سکتے برائی کے سرکش میں، فاروق عالم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانہ میں ایک مرتبہ زمین کانپی تھی، بعض علماء نے لکھا ہے کہ وہ زلزلہ نہیں تھا، جلالت فاروق عالم کی وجہ سے دھرتی ذرا لرزہ بر اندام ہو گئی، تو پاؤں چوکے مار کے فرمایا کانپتی کیوں ہو، کیا میں نے تیرے سینے سے عدل نہیں کیا؟ یہ جملہ بڑا حکیمانہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر حکمران طبقہ ظلم کرے تو اس کے ظلم کی وجہ سے دھرتی کانپ اٹھتی، فساد پھوٹتے، آگ بھڑکتی ہے، انسانی معاشرہ ریزہ ریزہ ہو جاتا، تاریخ کی صداقت میں گواہ ہے عزیز دوستوں کے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں پھر کبھی زمین نہیں کام، یہاں تک کہ عثمان بن عفان کے زمانے میں بھی کبھی دھرتی نہیں کام، یہ ضمنی طور پر بات یاد آ گئی ہے، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، کسی دوست کی طرف سے یہ سوال آیا تھا کہ حضرت عثمان کو ذوالنورین تو کہا جاتا ہے، یہاں ایک کوئی آئے تھے مولوی صاحب تو وہ انہوں نے اس پر زور لگایا
کہ حضور کی دو بیٹیوں کو جب نورین کہتے ہیں تو حضور کو کیوں نہیں نور مانتے؟ یہ بیچارے رگے گل سے بلبل کے پر باندھنے کے عادی، بیٹی نور نظر ہوا کرتی ہے، بیٹی نور نظر ہوتی ہے کہ نہیں؟ قرۃ عین عربی میں کہتے ہیں، آنکھوں کی ٹھنڈک، آنکھوں کا نور. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نقطۂ نگر قرۃ عین آنکھوں کا نور ہے، دل کا سرور ہے. تو اصطلاح میں اس انداز میں کہا جاتا ہے، مولوی صاحب اسی سے گزارا کرتے ہیں اپنے عقیدے کے ضمن میں، افلاس کی کوئی حد ہوتی ہے؟ سب اگلا کوشچن کوئی اگر یہ کر دے مولوی صاحب سے کہ نوریوں میں سے کسی کی اولاد دکھائیے، جب بیٹیاں مانتے ہو تو جنس تو نور نہ ہوئی، پھر تو خاکی ماننا پڑے گا، اولاد آدم میں سے ماننا پڑے گا. ضرورت ہے تو اولاد آدم میں سے انکار کر کے دکھائیے. جہاں تک سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پروگرام کا تعلق ہے، جہاں تک رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے موقف کا تعلق ہے، تو وہ سراسر روشنی ہے، وہ سراسر اجالا ہے، وہ سراسر تابانی ہے. لیکن جنس کے اعتبار سے تمام انبیاء علیہ السلام اولاد آدم ہیں. خاکی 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 میں یہ بات کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ نوریوں میں سے کسی ایک کو بھی نبوت نہیں ملی. میرے عزیز نوجوان خاص طور پر یاد کریں اس بات، تین ہے نا، خاکی، نوری، ناری. ناریوں میں سے کسی کو نبوت نہیں ملی، نوریوں میں سے بھی کسی کو نبوت نہیں ملی. نوری تو سارے خادم ہیں اولاد آدم کے، کوئی ہوائیں چلانے پہ معمور ہے، کوئی بادل چلانے پہ معمور ہے، کوئی روز نامچہ لکھنے پر معمور ہے، کوئی قید حیات سے آزادی دلا کر آپ کو جان نکال کر دائمی زندگی کی طرف لے جانے پر معمور ہے، جس سے آپ کی بن نہیں آئی کچھ، اس کے نام سے بھی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے. حضرت اسرائیل علیہ السلام، کچھ وہ ہے جو حاملین عرش آپ کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، کہ رب العالمین محمد عربی کی امت کو معاف کر دے، ان کی خطاؤں کو بخش دے. کچھ جنت کے نظام پر معمول ہے. تو خیر میں یہ کر رہا تھا آپ کی خدمت میں کہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بھی، حضرت عثمان ذو النورین کے زمانے میں بھی پھر زلزلہ نہیں آیا. تو اقتدار کے زیر سایہ برائی پڑتی ہے اور پوری قوم کو گھائل کر دیتا ہے. اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. آج ہم جس دوراہے پہ کھڑے ہیں اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. فرمایا انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. وہ چند نوجوان تھے، نوجوان اولیاء کرام. پشاور والوں سمجھا تو یہ جانتا ہے ولی اللہ وہ ہوتا ہے جو بوڑھا، بالکل سفید بال، جھکی ہوئی کمر، یوں بیٹھا ہو، اس کو ولی اللہ کہتا ہے. لیکن میں کہتا ہوں ولایت کا اصل سیزن ہی جوانی ہے، ولایت کا اصل موسم ہی شباب ہے. بڑھاپے کے سجدے بھی مبارک ہوں، بڑھاپے کا ذکر و فکر بھی مبارک ہو، لیکن جو بات جوانی میں ہے وہ بڑھاپے میں کہاں؟ جب شباب ہو، جوانی ہو، آساب میں توانائی ہو، شریانوں میں گرم گرم خون کی روانی ہو، اس وقت اگر کوئی اللہ کے حضور جبین نیاز جھکا کر سجدہ شکر بجا لائے، میں کہا کرتا ہوں جوانی کے ایک سجدے کا مقابلہ بڑھاپے کے ہزاروں سجدے بھی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ سردی میں سکڑے ہوئے دوستو، میں ابھی کہہ رہا تھا مدنی صاحب سے
کہ کم از کم سوچ سمجھ کر آئندہ موسم کا ذرا خیال کرنا چاہیے. ویسے یہاں اگر وہ ہو جاتا شامیانہ ہو جاتا تو کچھ اور بھی بچت ہوتی. ہماری انجمن کو اللہ اس قابل بنائے کہ شامیانے اگر اس موسم میں پروگرام ضروری سمجھے جائے تو شامیانے ضرور لگنے چاہیے. بڑے بڑے کرسی والوں کی کرسیاں الٹی اور یوں الٹی کہ پھر سنبھل نہ سکے. غرور تھا تھی ہٹو بچو کی تھی صدا غرور تھا تھی ہٹو بچو کی تھی صدا اور آج تم سے کیا کہوں لہن کبھی پتا نہیں. چند نوجوان معاشرے میں پھیلی ہوئی برائی کے مقابلے میں اٹھ کھڑے ہوئے. اور برائی کیا تھی؟ آستانہ پرستی کی بیماری لاحق تھی پوری قوم کو. کیا بیماری؟ آستانہ پرستی کی بیماری لاحق تھی پوری قوم کو. ہر قوم نے اپنا اپنا مشکل کشا بنا رکھا تھا, اپنا اپنا دستگیر اور حاجت روا بنا رکھا تھا. میلا لگا ہوا ہے, یہ چند نوجوان علیحدہ ہو کر ایک درخت کے نیچے جمع ہو جاتے ہیں. ذہنی موافقت ہو جاتی ہے, فکری مطابقت ہو جاتی ہے, پکڑ لیے جاتے ہیں, بادشاہ کی عدالت میں پیش کیے جاتے ہیں, گرفتار کر کے لائے جاتے ہیں. بادشاہ نے پوچھا تم ہمارے مشکل کشاؤں سے آگے سر نہیں جھکاتے ہو؟ ساری قوم آستانوں پہ جھک رہی ہے لیکن تمہیں کیا ہو گیا؟ اللہ کے دوستوں نے نعرہ لگایا ربنا رب السماوات والارض, تمہارے خود آستانوں پر زمین جھکانا تو انسانیت کی تذلیل ہے. ہم اس کے آگے جھکنے والے ہیں جو زمین آسمانوں کا رب ہے. ہمارا رب زمین آسمانوں کا رب ہے. لن ندعو من دونہ الہا, ہم اس کے سوا کسی کو معبود نہیں مانتے, اس کے سوا کسی کو سجدے کے قابل نہیں سمجھتے. وہی ہمارا معبود کون؟ وہی ہمارا معبود ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذا شططا. یہ تو بڑی بے وفائی ہوگی کہ ہم اس کے مقابلے میں کسی اور کو لائیں. زمین کی نیاز مندیوں پر اللہ کے سوا کسی کا حق نہیں. یہ سب کٹ سکتا ہے لیکن اس کے سوا کسی اور کے آگے جھک نہیں سکتا. وہی ہے ہمارا مسجود کون؟ اللہ. وہی ہے ہمارا معبود اللہ. وہی ہے ہر جگہ موجود اللہ. وہی ہے علام الغیوب اللہ. وہی ہے کارساز اللہ. وہی ہے دستگیر اللہ. وہی ہے حاجت روا اللہ. وہی ہے مشکل کشا اللہ. یہ ہر دور کے ولی کا ذوق ہے. جو سچا ولی ہوگا اسی بات سے پہچانا جائے گا.
پاکستان میں ایک روشن ضمیر کی تعلیمات ہمارے سامنے ہیں. کتنی درد مندی سے فرمایا یقین عالم دری عالم کہ لا مسجود الا ہو ولا معبود فی الکونین لا موجود الا ہو. میرا تو یقین ہے کسی اور کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے لیکن میرا ایمان ہے کہ اس کے سوا کوئی مسجود نہیں, اللہ کے سوا کوئی ہر جگہ موجود نہیں, اللہ کے سوا کوئی مقصود نہیں. میرا تو مسجود بھی وہی ہے, ہر جگہ موجود اسی کو سمجھتا ہوں. اور میری تمنا اور آرزو کا حقیقی مقصود بھی وہی ہے. لن ندعو من دونہ الہ, ہم اس کے سوا کسی کو معبود نہیں مانیں گے. کیس تیار ہو گیا, بغاوت کا کیس, خصوصی آرڈیننس تیار ہونے لگا. چند دنوں کی مہلت ملی, مارجن دیا گیا جاؤ اپنے فکر پر نظر ثانی کرو ورنہ سزا کے لیے تیار ہو جاؤ. قرآن پاک نے فرمایا وہ چند نوجوان ایک غار کی تنہائی میں آئے, ہلکا بنایا, دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, ربنا آتنا من لدنک رحمہ وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. اے ہمارے رب ہمیں مٹانے کی پرت سازشیں ہو رہی ہیں, ہمارے مٹانے کا پروگرام بن رہا ہے, ہمیں اپنے مٹ جانے کا تو خوف نہیں لیکن سچائی کا قول بلند رہنا چاہیے, ہمارا موقف بلند رہنا چاہیے. اے ہمارے داتا تو ہماری رہنمائی کر, تو ہماری نگرانی فرما, اشرار کے شر سے تیرے سوا بچانے والا کوئی نہیں. حتی اللہ نے فرمایا فضربنا علی آذانہم سنین عددا, ہم نے اپنے پیارے بندوں پر اولیاء پر نیند تاری کر دی, غار کی خلوتوں میں سلا دیا. چند دنوں کے لیے نہیں صدیوں تک کے لیے پروگرام یہ تھا کہ 309 سال سلانا ہے اور مارنا بھی نہیں زندہ رکھنا ہے. موت واقع نہیں ہوئی, نیند تاری کر دی گئی غار کی تنہائی میں. وہ ہفتہ نے فرمایا نا کہ ہم اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتے, جو ہمارے لیے سب کو چھوڑ دے پھر ہم بھی انہیں تنہا نہیں چھوڑتے. ہوائیں وہیں پہنچائی جا رہی ہیں, سورج کی کرنیں بھی وہیں پہنچائی جا رہی ہیں. قرآن پاک نے فرمایا نکلبہم ذات الیمین وذات الشمال, ان کی کروٹیں بھی ہم خود بدلا کرتے تھے. وہ سوتے ہوئے جب دائیں پہلو پہ تھک جاتے تو ہم انہیں بائیں پہلو پر لٹا دیتے, جب بائیں پہلو پر تھک جاتے تو ہم انہیں دائیں پہلو پر لٹا دیتے. 309 سال گزر گئے, سلاسلیتن سنین وزدادوت سام, اب ہفتہ نے فرمایا سلانی کا سارنا کم لبستم کالو لبسنا یوم او باد یوم, اٹھا دیا انہیں جمانا لیتے ہوئے اٹھ بیٹھے, پوچھنے لگے کتنی دیر سوئے ہیں. کہا گیا آج تو بڑی غفلت ہو گئی, پورا دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ سوئے ہیں.
کچھ کہتے تھے پورا دن سوئے ہیں، کچھ خاص خیال کا نہیں کچھ حصہ سوئے ہیں، ذرا اس پر تکرار ہونے لگی۔ قالوا ربكم اعلم بما لبثتم، تو پھر فیصلہ کن لے جگہ کہنے لگے جھگڑے کی کیا ضرورت، تکرار کی کیا ضرورت، جس نے سنایا تھا وہی جانتا ہے کہ کتنی دیر سوئے ہیں، سنانے والے کو معلوم ہے ہمیں تکرار کی کیا ضرورت ہے۔ یاد رکھنا عزیز دوستو، خوش نصیب لوگ کبھی فروعات میں نہیں لڑاتے، فروعی اور غیر ضروری باتوں میں الجھنا خوش نصیب لوگوں کی پہچان نہیں ہے، بد نصیب سبوں کی پہچان ہے۔ منزل کو نہیں بھولنا چاہیے، کاز کو نہیں بھولنا چاہیے، ٹارگٹ کو نہیں بھولنا چاہیے۔ یہ چھوٹی موٹی باتیں، فروئی باتیں، ان پر کبھی تکرار اور جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، ان کو نظر انداز کر دینے ہی میں اجتماعی زندگی کی سلامتی ہے۔ فیصلہ ہوا کھانے پینے کے لیے کچھ منگوایا جائے، 309 سال تک سوئے رہے، بھوک نہیں لگی، اب اٹھے ہیں تو کھانے کی طلب ہو گئی۔ فرمایا فواسو احدکم بورقکم ہذہ للمدینہ، ہم میں سے کوئی جائے شہر کی طرف کھانا لے کر آئے، لیکن خیال کر کے کسی مشرق اور بدعقیدہ ایمان کا کھانا نہ لے کے آئے، بنا ہوا کسی موحد کے ہاتھوں کا بنا ہوا کھانا لائے، اس لیے کہ ناپاک ہاتھوں سے بنے ہوئے کھانے سے روحانی سفر میں خلل پڑتا ہے۔ ایک نوجوان کو بھیجا گیا، ساتھ میں پیسے بھی دیے، بھیک نہیں مانگنی، خرید کر کے لانا ہے۔ اللہ کے پیارے بندے بھیک نہیں مانگا کرتے، وہ تو صرف اللہ سے ہی سوال کرتے ہیں، بندوں سے نہیں کرتے۔ شہر میں آیا، پکڑا گیا، بادشاہ وقت جو اس وقت برسر اقتدار تھا وہ خوش عقیدہ تھا، لیکن قوم میں کچھ ذہن بیمار تھے، موت کے بعد زندہ اٹھنے پر انہیں یقین نہیں آنا تھا، سجدے میں رو رہا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے الہ العالمین کوئی ایسا برہان عطا کر، کوئی ایسی دلیل عطا کر کہ انہیں بات سمجھ میں آ جائے جو موت کے بعد زندہ اٹھنے پر یقین نہیں رکھتے۔ اس نوجوان کو قوم پکڑ کے لے آئی، وہ جو سکہ دیا تھا اس نے ہوٹل والے کو، اس سکے کے ذریعے پہچان لیا گیا، کیونکہ سکہ 300 سال پرانا تھا۔ بادشاہ نے آوازیں سنی تو گھر سے باہر نکل آیا، معلوم کیا ہے نوجوان پکڑ کر لایا گیا ہے، اور یہ ان نوجوانوں میں سے جنہوں نے 309 سال پہلے دقیانوس بادشاہ کے زمانہ میں حق و صداقت کا پرچم اونچا کیا تھا، پھر گم ہو گئے تھے، ساری قوم نے انہیں تلاش کیا لیکن مل نہ سکے، انہی میں سے کا ایک نوجوان آیا ہے۔ بادشاہ نے اسے پکڑ کر اونچی جگہ کھڑا کر دیا، پوری قوم کے سامنے اس سے بیان لیا، اس نوجوان نے ساری کہانی سنا دی، ہم نے اس ظالم بادشاہ کے سامنے کلمہ حق بلند کیا تھا، اس نے ہمارے مٹانے کا پروگرام بنایا، لیکن اللہ نے ہمیں ان کے شر سے محفوظ رکھا۔ آج تمہیں کھانا لینے کے لیے آیا تھا تو پتا چلا کہ 300 سال گزر گئے ہیں۔ اس بادشاہ نے اس نوجوان کا ہاتھ اونچا کر کے قوم سے پوچھا،
جو قادر مطلق 309 سال تک زندوں کو سلانے کے بعد زندہ اٹھانے پہ قادر ہے، وہ مختار کل موت کے بعد بھی زندہ کرنے پر اور اٹھانے پر قدرت رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا؟ جن کے مقدر میں تھا انہیں ایمان نصیب ہو گیا اس قوم میں سے۔ میں نے بڑے احتساب کے ساتھ قرآن کریم کا یہ ورق آپ کے سامنے اس لیے پیش کیا ہے کہ اولیاء کرام کی پہچان ہی یہی ہے کہ وہ کبھی باطل سے سمجھوتا نہیں کرتے، حالات چاہے کچھ ہوں ہم کو صداقت کا پرچم اونچا رکھتا۔ لا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار، ظالموں کی حمایت کرنے والے کبھی ولی اللہ نہیں ہو سکتے۔ آج اولیاء کرام کے اس معیار کو سامنے رکھتے ہوئے، ولایت کے اس معیار کو سامنے رکھتے ہوئے سب آپ پہچانیں گے، تعلق نگاہ کے ساتھ جب آپ ولی اللہ کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس معیار پر پورا اترنے والے امام اعظم ابو حنیفہ نظر آئیں گے، سید عبد القادر گیلانی نظر آئیں گے، مجدد الفسانی نظر آئیں گے، اس معیار پر پورا اترنے والے معین الدین نظر آئیں گے، شاہ ولی اللہ نظر آئیں گے، شاہ عبد القادر، شاہ عبد العزیز، شاہ رفیع الدین نظر آئیں گے، شیخ الہند محمود حسن دیوبندی نظر آئیں گے۔ اس معیار پر پورا اترنے والے آپ کو محمد الیاس دہلوی نظر آئیں گے، شاہ پر کاشمیری نظر آئیں گے، سید مدنی نظر آئیں گے، شاہ اسماعیل شہید نظر آئیں گے، سید احمد بریلوی نظر آئیں گے، اشرف علی تھانوی نظر آئیں گے، احمد علی لاہوری نظر آئیں گے اور سید عطا اللہ شاہ بخاری ولایت کے اس معیار پر پورے اترتے نظر آئیں گے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، جب نام میں نے لیے ہیں ظاہر ہے کہ میں اس قافلہ سالاروں کے پورے نام کو لینے سے رہا، کس کس کا نام لوں؟ ماضی کے شاندار حوالوں میں جو کردار چمک رہے ہیں ان کا احاطہ کرنا تو میرے بس میں نہیں، میرے اختیار میں نہیں دوستو، لیکن میں نے جن کے نام لیے آپ دیکھیے ان میں سے کا ہر ایک آپ کو مجاہد نظر آتا ہے کہ مجاور نظر آتا ہے؟ انہوں نے قبرستان میں زندگی گزاری ہے یا میدان میں زندگی گزاری ہے؟ انہوں نے خود میدان میں زندگی گزاری، اپنے قافلے کے ہر رضاکار کو میدان کا مجاہد بنایا، جان پر کھیل گئے لیکن باطل سے سمجھوتا نہ کیا۔ آج معاف کرنا، الزام تراشیوں کا جہاں تک تعلق ہے تو صحابہ کرام کو معاف نہیں کیا گیا، میں تو کہا کرتا ہوں اس امت میں صدیق عمر عثمان و علی سے بڑا ہے کوئی؟ امت مصطفی میں صدیق عمر عثمان و علی سے کون بڑا ہو سکتا ہے؟ لیکن انہیں معاف کیا گیا، اتنی موٹی موٹی کتابیں لکھی گئی، لائبریریاں بھری پڑی، الزام تراشی ہوئی، لیکچر ہوتے ہیں جس میں اسلام کے ان معیاری کرداروں پر تنقید کی جاتی ہے، کیتا اٹھانا جاتا ہے، الزام تراشیاں ہوتی ہیں، وہ الزام تراشی ہوتی ہے پشاور کے روشن ضمیروں اصحاب رسول پر، وہ بد زبانی کفار بھی نہ کر سکے جو عصر حاضر کے یہودی لابی کے ایجنٹ کر رہے ہیں۔ تو جب صدیق عمر عثمان و علی کو معاف نہیں کیا گیا، شاہ اسماعیل شہید کو معاف نہیں کیا جا رہا تو یہ کوئی انوکھی بات ہے؟ شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ پر الزام
کی جا رہی ہے تو یہ کوئی انوکھی بات تو نہیں. حضرت نالوت بھی رحمۃ اللہ علیہ پر الزام تراشی کی جا رہی ہے تو یہ کوئی نئی بات نہیں. حضرت خان بھی رحمۃ اللہ علیہ پر الزام تراشی کی جا رہی ہے تو یہ بھی کوئی نئی بات نہیں. میرے ان اسلاف پر کہ جن کی محنتوں سے برے صغیر میں حق و صداقت کا پرچم اونچا رہا ہے ان پر الزام تراشی کرنے والے وہی سنگ دل ہیں جن کے قافلے کے لوگوں نے اصحاب رسول کو بھی معاف نہیں کیا. یہی وجہ ہے کہ ان کا پیکٹ ہے انڈر گراؤنڈ. نعرہ بھی لگاتے ہیں کبھی فلاں فلاں بھائی بھائی. کراچی میں یہ نعرہ زور پہ تھا فلاں فلاں بھائی بھائی. حالانکہ ہم کہا کرتے ہیں ہماری برادری کی بنیاد صحابہ و اہل بیت کی محبت ہے. کیوں بھائی؟ جو صحابہ سے اور اہل بیت سے محبت رکھتا ہو وہ ہمارا سچا بھائی. لیکن جو صحابہ اور اہل بیت سے نفرت کرے وہ ہمارا بھائی نہیں ہو سکتا. ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پوری امت کی روحانی مادر محترمہ ہے. روحانی ماں ہے. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. جو لوگ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر بد زبانی کرتے ہیں الزام تراشی کرتے ہیں وہ ہمارے بھائی ہو سکتے ہیں؟ پہلو رسول میں سونے والے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر جو لوگ بد زبانی کرتے ہیں وہ کسی مسلمان کے بھائی ہو سکتے؟ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ پر جو لوگ بد زبانی کرتے ہیں وہ فاروق اعظم کہ جس کا 10 سالہ دور حکومت 10 سالہ دور خلافت اسلام کے عدل و انصاف کا ترجمان زمانہ ہے. آج جب اسلام کے نظام حکومت کی بات ہوتی ہے تو معاف کرنا اسلام کے وہی نظام حکومت کی بات ہوگی جو دور خلافت راشدہ میں ملتا ہے. آج اگر کوئی امریکن نظام کو اسلام کا لیبل لگا کر لانا چاہے گا تو انشاءاللہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکے. نہ کوئی امریکی لیبل لگا کر اپنی سیاسی گاڑی چلانے میں یہاں کامیاب ہوگا انشاءاللہ اور نہ کوئی اشتراکی لیبل لگا کر اسلام کے نام پر ایکسپلائٹیشن کرنے میں کامیاب ہوگا. اسلام کے نظام عدل کا معیار دور خلافت راشدہ جس امت کے پہلے اولیاء کے نام اصحاب رسول. میرے عزیز دوست بدر سے لے کر احد سے لے کر مدائن کاچیا سے لے کر شاملی اور بارہ کوٹ تک یہ اولیاء کرام کی کہانی بکھری ہوئی تھی. یہ سب اولیاء کرام تھے جنہوں نے ہر دور میں سچائی کا پرچم اونچا رکھا. آج ہم یہی دعوت دے رہے ہیں آپ کہ اتباع رسول میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں کمال حاصل کرو. باطل کے مقابلے میں ایک ہو جاؤ انشاءاللہ پھر دنیا کی کوئی طاقت تمہیں نیچا نہیں دکھا سکے. آج کچھ لوگ امریکہ سے ڈر رہے ہیں کچھ لوگ روس سے ڈر رہے ہیں کچھ لوگوں کے نزدیک مسائل کا حل امریکہ سے وابستہ ہونا ہے کچھ لوگوں کے نزدیک مسائل کا حل روس سے وابستہ ہونا ہے. لیکن میں صاف کہہ دینا چاہتا ہوں کہ تمام مسائل کا حل صرف اور صرف قرآن و سنت کے نظام عدل سے وابستہ ہونا ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں اگر اس ملک میں اسلام کے نظام معیشت کو لاگو کر دیا جائے تو سارے فتنے ختم ہو سکتے ہیں. پچھلے دنوں لاہور میں کرفیو رہا پنجاب کے اور مقامات میں بھی کرفیو رہا آج کراچی میں کرفیو. اخبار کے دوستوں سے آج گفتگو ہو رہی تھی میں نے ان سے کہا کہ کراچی کا جھگڑا مہاجر اور فساد کا جھگڑا نہیں ہے. میں تو ہو کے آ رہا ہوں وہاں سے
مسلمان کے گھر کو آگ لگانا پسند کرے اور اس کی عزت کو لوٹنا پسند کرے میں یہ نہیں مانتا. میں یہ بھی نہیں مانتا کہ کوئی مہاجر اپنے مسلمان بھائی کے گھر کو آگ لگانا پسند کرے, اس کی آبرو کو لوٹنا پسند کرے, نہیں مانتا. اس سے اگر کسی کی سیاسی طور پر دلشکنی ہوتی ہے تو میں مان رکھتا ہوں. میں ایک سچے مسلمان کی حیثیت سے تجزیہ کر رہا ہوں. میں نے بہت قریب سے جا کے وہاں کے حالات کا جائزہ لیا. اصل بات یہ ہے کہ انگریز نے ایک پالیسی دی ہے اپنے جانشینوں سے کہ قوم کو لڑاؤ اور اپنے اقتدار کی عمر بڑھاؤ. قوم کو لڑاؤ اور اپنے اقتدار کی عمر بڑھاؤ, اس لیے کہ اگر قوم متحد ہو گئی تو وہ تمہارا گریبان پکڑے گی. ان کو آپس کے مسائل میں الجھا دو, یہ آپس میں لڑتے مرتے رہیں گے اور تم روزانہ بتیسی نکال کے ہنس کے دکھا دیا کھا دیا. یہ آپس میں لڑتے مرتے رہیں گے, تم دانت دکھا دیا کرو روزانہ کی دکھا چمکتے ہوئے دانت. میں نے کہا کاش کس طرح اس کے دانت سفید ہیں اس کا دل بھی اسی طرح سفید ہوتا ہے. دل کی سیاہی تو ساری دنیا سے بڑھ گئی, دانت چمکتے ہیں. میرے عزیز دوستو, اس پالیسی کے تحت یہ ہو رہا ہے. آج گولی کی زد پر یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ہم نے حالات پر کنٹرول کر لیا. یہ جو حالات پر کنٹرول کرنے والے یہ باہر سے آئے ہیں یا ملک کے اندر کے لوگ ہیں؟ ملک کے اندر کے لوگ ہیں. پہلے کہاں تھے؟ نشے میں. اگر حالات کو کنٹرول کرنا جو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں تو آگ لگنے سے پہلے ان کا فرض بنتا کہ حالات کو خراب نہ ہونے دیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ قادیانی آپس میں کیوں نہیں لڑتے؟ جس کو میرے دعوے سے اختلاف ہے وہ اپنے ضمیر کو چٹ بنا کر تنہائی میں بیٹھ کر سوچے. آپ نے سنا کبھی قادیانی میں لڑائی ہوئی ہے؟ اس لیے کہ وہ امریکن ناوی کے لوگ ہیں, وہ امریکہ کے ایجنٹ ہیں. امریکہ ان میں کبھی لڑائی نہیں ہونے دیتا. آپ نے کبھی سنا کہ آئے خامیوں میں لڑائی ہوئی ہو؟ کبھی نہیں سنے گیا. آئے خامیوں میں لڑائی کا آپ نے کوئی نہیں سنی آواز. قادیانیوں میں لڑائی کی آواز آپ نے آج تک نہیں سنی, شاید آپ کبھی نہ سنیں گے. لیکن جب بھی لڑتے ہیں یہ مسلمانوں کے سنگ, ان کو لڑایا جاتا ہے اور یہ اتنے بھولے ہیں کہ وہ جال میں بتیرے ہوتے نہیں, بڑا پنجرا سا ہوتا ہے, سب نے ذبح ہونا اور وہ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوتے ہیں پنجرے کے اندر. بعض بے وقوف مرغے بھی آپس میں حالانکہ ذبح ہونے ہوتے سب کے لیے خنجر تیار ہے. وہ دکاندار ایک ایک کو پکڑ کے ذبح کر رہا ہے. جو جو گاہک آتے جائیں گے ان کے گلے سے چھری گرتی رہے گی, لیکن یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. تو یہ آپس میں لڑنے والے کچھ تو تقریب کار ہیں, ظاہر ہے کہ ان پر نہ کوئی بات اثر کرتا ہے, نہ کوئی بیان اثر کرتا ہے, نہ کوئی نصیحت اثر کرتا ہے. لیکن اگر کوئی سادہ لوگ اس سے مبتلا ہوتے ہیں تو پھر ان کی مثال ایسی ہی ہے کہ جال میں پھنسے ہوئے ہیں لیکن آپس میں لڑ رہے ہیں. آج وقت آ گیا ہے عزیز دوستو کہ آپ قومی کردار ادا کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہے ہیں. اس پلیٹ فارم سے میں آپ کو دعوت اتحاد دیتا ہوں. خدا کے لیے قومی زندگی کے سفر میں قدم سے قدم ملا کر چلیے اور طے کر دیجیے جہاں اپنی زندگی
نظام معیشت قائم کر دیجئے، پھر انشاءاللہ یہ جھگڑے نہیں ہوں گے. لیکن اگر ایک طرف سے تو کچھ لوگ اربوں خربوں سے کھیل رہے ہوں، اور انہی کے محلات کے قریب ہی جھونپڑیوں میں کچھ لوگ نام زمین کو ترس رہے ہیں، تو انسانی نفسیات کی، میرے عزیز دوستو، انسانی نفسیات کا جن لوگوں نے مطالعہ کیا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ انسانی زندگی میں اتنا بڑا فرق اور اتنا بڑا اونچ نیچ بازار میں چلنے والے کسی عام آدمی سے پوچھو کہ تم پرسکون ہو. اگر وہ کہے کہ ہاں میں پرسکون ہوں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ سوسائٹی مطمئن ہے. اور یہاں پر اپنے کرائے کے لوگوں کو لایا جاتا ہے ٹی وی پر، بڑا اچھا انتظام ہو رہا ہے، بالکل ٹھیک ٹھاک انتظام ہو رہا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، ہم لوگ بہت مطمئن ہیں، حکومت بہت امداد کر رہی ہے، حالات بڑے اچھے جا رہے ہیں. وہ رپورٹ ہو جاتا ہے کرایہ کا، کوئی ٹٹو خریدا کرایہ کا ٹٹو، وہ آ کر ٹی وی پہ بول دیتا ہے حالات بہت اچھے. اور عام حالات میں اگر آپ معاشرے میں دیکھیں، تو پھر آپ اندازہ فرمائیں کہ کہاں تک عدل ہے، کہاں تک انصاف ہے. اور نوجوان ناراض ہیں اسلام پر. میں اپنے عزیز نوجوانوں سے کہوں گا کہ آپ تو اسلام پر ناراض ہوتے ہیں کہ صاحب دیکھیے اسلام نے کیا کر دیا ہے، لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اسلام آیا ہی کب ہے؟ جہاں تک تعلق ہے اعلانات کا، جہاں تک تعلق ہے داروں کا، تو ہر دور میں جو بھی اقتدار پر آیا اس نے اسلام کا نام استعمال کیا. ملک غلام محمد آپ کو تو یاد نہیں ہوگا، لیکن بزرگ یاد رکھتے ہیں. آپ کبھی ان بزرگوں سے پوچھئے، وہ جو پہلے گورنر جنرل تھے نہیں پاکستان کے، اس قدر اسلام کا نام لیتے تھے، اس قدر اسلام کا نام لیتے تھے، ریڈیو میں جب بھی بولتے بس اسلام کے لیے بے قرار ہوں، بس اسلام لانے کی کوشش کر رہا ہوں. اور یہی کہتا امریکن لابی کو مضبوط کرتا چلا گیا. پھر سکندر مرزا آیا، چکندر لانتی، جس خبردار کی لاش بھی بھٹکتی ہے، لاش. قوم فروشوں کا یہی انجام ہوا کرتا ہے دوستوں. پہلے یورپ میں ہوٹلوں میں برتن صاف کرتا رہا، پھر وصیت کی کہ میرا ڈھانچہ ایران میں دفن کیا جائے، ایران والوں نے بھی اس کی ہڈیاں نکال کے کتوں کے آگے پھینک دی، آگے بازی اس لانتی کی ہڈیوں کو، کہ امریکہ کا پالتو کتا تھا اور ایسے کتوں کی ہڈیوں کو بھی عزت نہیں ملنی چاہیے، رسپانس نہیں ملنا چاہیے. اس نے بھی اسلام کا نام لیا. ہمارے آدھان ایوب خان صاحب نے بھی اسلام کا نام لیا. اور سابقہ دور میں یحیی خان تو تھا ہی اسلام کا مجاہد، سبحان اللہ، اس کا نام لے لیا کاری گرفتار. نہیں، اب وہ یہاں پھر پر بہار ہے. اگر وہ نہیں ہے تو اس کی کلاس فیلو جو آ رہی ہے، نیا آپریشن کر کے آ رہی ہے، پھر قوم کی خدمت کریں گے، نیا دل لگا رہی ہے. تبلہ سرنگی کی اولاد رات کے تاریخ سنگاتوں کی پیداوار، شوچین گٹرز کے غلیظ کیڑے، شوچین ٹائلٹ کا گندہ اور متاثر مواد، اس کو اس ملک میں بلند کیا جاتا ہے، بلندی میں. مجھے اخبارات کے کردار پہ بھی افسوس ہوتا ہے. جس دن کراچی کے ہنگاموں کی خبر تھی کہ 150 انسان مر گیا ہے، 13 لاشیں زندہ جن کو آگ میں جلایا گیا، وہ پڑی ہوئی تھی، اسی دن کے اخبار میں ایڈیشن تباکو کا شائع ہوا. پتہ نہیں ان لوگوں کو کیا ہو گیا. چند کوڑیاں کمانے کے لیے
یہ لوگ اتنے سنگ دل ہو گئے. میرے عزیز کو اپنی زندگی کا ایک مقصد متعین کر لیجئے اور فیصلہ کر لیجئے کہ انشاءاللہ جب تک ہم زندہ ہیں اور یا اکرام کا وہ حقیقی کردار جو ہمارے شاندار ماضی کے حوالے سے سامنے آتا ہے انشاءاللہ اس کردار کو مفلوج نہیں ہونے دیا جائے گا. آپ ہی وارث ہیں اولیاء کرام کے. میرا دعویٰ ہے حضرت معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ کے رضاکار ہم ہیں, مجدد الفساری رحمت اللہ علیہ کے رضاکار ہم ہیں. اور میں نے تو اپنے دوستوں سے آنکھوں میں آنکھیں ملا کر کراچی میں کہا تھا کہ اگر تم کو اختلاف ہے ہمارے اس دعوے سے تو پھر ثابت کرو. میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ اولیاء کرام نے اذان میں ملاوٹ نہیں کی, کلمے میں ملاوٹ نہیں کی, درود و سلام میں ملاوٹ نہیں کی. اور یہ کرام وہی درود و سلام پڑھتے تھے جو صحابہ کرام پڑھتے تھے, اور یہ کرام نے وہی اذانیں دی ہیں اور سنی ہیں جو آج بھی مسجد نبوی اور مسجد حرام کے میناروں سے بلند ہو رہی ہے. انہوں نے سنتوں میں بدعات کی ملاوٹ نہیں کی. اور یہ حضرات ایک اور بھی پہچان اولیاء کرام کی بتا دوں, اولیاء کرام نے کفار کو مسلمان بنایا ہے اور یہ بناسپتی ولی یہ مسلمانوں کو کافر بنانے پر تلے بیٹھے. حرمین شریفین میں نمازوں سے روکتے ہیں, ائمہ کے پیچھے نمازیں مت پڑھو, اور ان کے جو اعلی حضرت ہیں اعلی حضرت سبحان اللہ, ابو بکر حضرت ابو بکر, عمر حضرت عمر, عثمان حضرت عثمان, علی حضرت علی, اور یہ اعلی حضرت, یہ اعلی حضرت. صرف حضرت پہ گزارا نہیں ہوتا, صرف حضرت پہ گزارا نہیں ہوتا, اعلی حضرت. تو ایک ساتھ ایک اور صاحب ہے پجامہ پہن کر, اس نے کہا اچھا تو پھر میں ابو الاعلی, چلو کہاں تک چلو گے, تعاقب کروں گا تمہارا, میں آنا تھا بھی کیوں ابو لانا. میرے عزیز دوستوں تکفیر کے افسانوں سے امت کے برگزیدہ کرداروں کی نفی کرنے والے, مسلمانوں کو کافر بنانے والے کبھی اولیاء کے وارث نہیں ہو سکتے. اولیاء کے وارث وہی ہو سکتے ہیں جو کافروں کو مسلمان بنا, اور آج مسلمانوں کو کافر کون بنا رہا ہے یہ بھی آپ دیکھیں, اور کافروں کو مسلمان کون بنا رہا ہے یہ بھی آپ دیکھیں. اللہ سلامت رکھے محمد الیاس کے سپاہی کو, الیاسی لشکر کے اداکاروں کو اللہ سلامت رکھے. آج پوری دنیا میں ایک اندازے کے مطابق 80 لاکھ انسانوں کو محمد الیاس کے سپاہیوں نے حلقہ بگوش اسلام کر کے رحمت عالم کی غلامی میں نام کر دیا. آج وہ یارب کہ جس نے اسلام کی نصاب ثانیہ کے راستے مستوب کرنے میں اپنی سیاسی حکمت عملی استعمال کی, آج اسی یارب کے سینے ان اللہ کی ضربیں لگ رہی ہیں. برطانیہ چھوٹا سا جغرافیہ ہے برطانیہ کا, اس وقت کی رپورٹ کے مطابق 950 مسجدیں صرف برطانیہ میں قائم ہو چکی ہیں, 950 مسجدیں. سن 55 میں صرف ایک, بالکل صحیح. باضابطہ طور پر لوگ اپنے کمروں میں نماز پڑھ لیا کرتے تھے, باضابطہ طور پر صرف ایک مسجد, 950 مسجد. اسکاٹ لینڈ ہائی کورٹ کے سامنے ایک مسجد بنی ہے, گلاسکو ایڈنبرا سے جب آدمی آتا ہے اسکاٹ لینڈ سے گلاسکو کی طرف تو 15-20 میل سے دور سے سب سے پہلے گلاسکو شہر کی جو عمارت نظر آتی ہے وہ مسجد کا مینار ہے. اس کے پہلے میں اسکاٹ لینڈ ہائی کورٹ کی عمارت ہے, اور اس کے ساتھ فرزندان اسلام کا یہ عظیم الشان مرکز ہے, تسلیس کے سینے پہ توحید کا جھنڈا.
تسلیس کے سینے سے توحید کا جھنڈا لہرا رہا ہے، سینکڑوں تک خرید کر کے انہیں مشرف میں اسلام کیا گیا اور نصیب میں تبدیل کیا گیا، جہاں گھنٹے بجتے تھے وہاں اذانیں گونج رہی ہیں، اور جہاں غیبر پڑھی جاتی تھی وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن گونج رہا ہے. میں نے تو کئی رمضان گزارے ہیں برطانیہ میں، اللہ ہوا ہے کہ مساجد میں کئی قسطوں میں تراویح پڑھی جاتی ہے، اس لیے کہ اس قدر مسلمان نماز تراویح میں آتے ہیں کہ مسجدوں میں گنجائش نہیں ہوتی. اور پھر سب سے اچھی تبدیلی جو آئی ہے قابل رشک وہ یہ ہے کہ زیادہ تر نوجوان نیو جنریشن مسجدوں میں آتی ہے، جس طرح یہاں بوڑھے زیادہ آتے ہیں وہاں نوجوان زیادہ آتے ہیں. ابھی تک امریکہ کی کئی ریاستوں میں اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اسلام کی دعوت و تبلیغ کا مشن انقلابی رفتار کے ساتھ جاری ہے. ویسٹ انڈیز کے جزائر میں دعوت و تبلیغ کا کام جاری ہے. افریقہ کے مختلف ممالک میں قال اللہ و قال رسول کی سزائیں بلند ہو رہی ہیں اور دعوت و تبلیغ کا مشن جاری ہے. یورپ کے اخبارات یہ تجزیہ کرنے پر مجبور ہو گئے. برطانوی اخبارات نے یہ لکھا کہ اگر دعوت و تبلیغ کا یہی انداز رہا، یہی رفتار رہی، تو 20 سال کے بعد کا برطانیہ شاید عیسائیوں کا نہیں مسلمانوں کا ملک بن جائے. وما ذلک علی اللہ بعزیز، وما ذلک علی اللہ بعزیز، اللہ پر تو کوئی بات مشکل نہیں. اور آپ یقین کیجیے، میں نے وہاں پر جو حالات دیکھے ہیں سارے دکھ دور ہو جاتے ہیں وہاں جا کر، انتہائی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. حالانکہ وہاں پیدل چلنے کا کوئی تصور نہیں برطانیہ میں. سب سے پہلے تو موسم ہی ایسا، ہر وقت بارش، ہر وقت دھند اور ٹھنڈک. جتنی ٹھنڈک میں ہم اس وقت بیٹھے ہیں، یہ ٹھنڈک وہاں تقریباً اکتوبر میں ہوتی ہے، اپریل مئی میں یہی ٹھنڈک اس سے بھی زیادہ ہوتی ہے. بلکہ اپریل مئی میں بھی برف باری ہوتی ہے کبھی کبھی، لیکن وہاں الیاسی لشکر کے سپاہی بستر اٹھائے ہوئے پیدل چلے جا رہے ہیں. ہمارے دوست حسد کی وجہ سے جل بھن کر فتوے لگاتے ہیں، کبھی فتوے لگاتے ہیں، کبھی راجن میں اجتماع کا اعلان کرتے ہیں، راجن میں اجتماع ہوگا، پوسٹر شائع کیے، ہینڈ بل شائع کیے، پمفلٹ شائع کیے، راجن چلو راجن چلو، سارے جہان سے چندہ مانگا، مفت لے جائیں گے، بسوں کا کرایہ نہیں لیں گے، وہاں حلوہ بھی ملے گا، پتنی کیا کیا لانچے بھی لوگوں کو، نورانی اجتماع ہوگا. نورانی اجتماع، نورانی اجتماع میں رات بھر گالیاں بھی علماء جو بنتے یہ ایسے ہیں اور یہ گفتگو ہیں، انہوں نے یہ لکھا ہے، انہوں نے وہ لکھا ہے، تمہیں کیا پتا، یہ تو دین کے دشمن، جنہوں نے اپنی جانیں دے دی راہ حق وہ دین کے دشمن، اور جنہوں نے مال کما کما کر اپنا سائز بڑھایا یہ دین کے وارث ہیں. اللہ کی شان، لوگ سنتے رہے. جب جلسہ ختم ہوا رات کے 2 بجے تو لوگوں نے کہا چلو ہم نے ان کی گالیاں تو سن لی، اب ذرا مرکز میں جا کر ان لوگوں کو بھی دیکھ لیں جن کے لیے انہوں نے یہ لہجہ استعمال کیا ہے، ذرا دیکھیں تو صحیح. لوگ بڑے ہوشیار ہوتے ہیں، ایسا تو نہیں ہے کہ جو کہنے آپ کو لکیر کا فقیر بن جائیں. وہاں سے لوگ اٹھے، مرکز میں آ گئے، کسی کو دیکھا وہ تہجد کی نماز میں کھڑا ہے، کسی کو دیکھا وہ تعلیم میں مصروف ہے، کسی کو دیکھا وہ سجدے میں رو رہا ہے، کسی کو دیکھا وہ قیام میں رو رہا ہے. کھڑے دیکھتے رہے. جب تبلیغی بھائیوں کو پتہ چلا کہ یہ آئے ہوئے ہیں، ہلواہی آئے ہوئے ہیں، تو قریب جا کے کہنے لگے دوست اور بزرگوں تشریف لائیے. ان میں سے جو اندر آئے ان کو مرکز میں لے آئے، خود نیچے بیٹھ گئے بستروں پہ ان کو بٹھا دیا. پھر وہ مٹھی چاپی شروع کر دی. پھر آہستہ پوچھا کھانا کھانا نہیں،
نے کہا جی ہاں کھانا تو ضرور کھانا، کھانے سے انکار کرنا تو بڑی مشکل بات ہے۔ انہوں نے اسے کھانا گرم کیا، کھانا کھلایا، وہ لوگ کہنے لگے آپ کو تو گالیاں دی جا رہی تھی وہاں، بڑے نورانی قسم کے چہرے، آپ کے اوپر فتوے لگا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آپ تو اتنے خراب ہیں، آپ تو اتنے غلط لوگ ہیں، آپ کا تو یہ حال ہے۔ انہوں نے کہا بس آپ بھی دعا کریں، ہم بھی آپ کے ساتھ آمین کہیں گے کہ اگر ہم غلط ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح کر دے، آپ بھی ہمارے لیے دعا کریں، ہم بھی آمین کہیں گے کہ اگر ہماری کوتاہیاں ہیں تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے۔ ہم بہت ناقص ہیں، بہت کمزور ہیں، بہت گناہگار ہیں، آپ سے دعا کی درخواست کرتی ہیں۔ اب انہوں نے دعا تو کیا کرنی، بارہ کسی نے تین دن دیے، کسی دن ہفتہ دیا، کسی نے دس دن لکھوائے، کسی نے چلا دیا، گئے تھے ان کے ساتھ ہفتے چڑھ گئے ان کے، میرے دوستوں نے پیسے کیا رابن میں استعمال فنش، ساری عمر کے لیے فنش، رابن میں استعمال نہیں ہو۔ البتہ کس خانے میں گالیاں دیں گے، کبھی پہاڑی میں گالیاں دیں گے، کہیں کھڑے ہو کر گالیاں دیں گے، ان کو گالیاں دیں گے، رابن میں استعمال نہیں کریں گے، اس لیے کہ بندے لوہے ہم جاتے ہیں شکار یہ کرتے ہیں۔ اب کراچی میں اجلاس کرتے ہیں، ایک مولوی صاحب کا نام بھی وہ ہے، انہوں نے اسی نام کا ایک مولوی تیار کیا، چھوڑیں پرسنل بات نہیں ہونی چاہیے، تبلیغی جماعت کے نام سے اشتہار شائع ہو سکے، پورے ملک میں لگائے جاتے ہیں۔ میرے اندازے کے مطابق میں نے دوستوں سے جو تحقیق کیے بتایا گیا کہ 500,000 کے قریب اشتہار شائع ہو سکے جو کراچی سے کشمیر تک لگائے جاتے ہیں، لگتے ہیں، ہاں جی، اور اجتماع 5,000 بھی مشکل سے ہوتا ہے۔ دعا کی نقالی کرتے ہیں، نقلی رونا ہوتا ہے، بس اب یوں سمجھو ہم حضور کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، بس اب یوں سمجھو کہ ہم حضور سے مانگ رہے ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں، حضور ہم آئے ہوئے ہیں، ہم بہت کمینے ہیں، حضور ہم بہت ذلیل ہیں، لیکن بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، تم بہت سچ کہہ رہے ہیں۔ دوستو کاغذ کی ناؤ دیر تک نہیں چلا کرتا، کاغذ کی کشتیاں دیر تک نہیں چلا کرتا، اخلاص اور حقیقت میں بڑی قوت ہے۔ نقل بہرحال نقل ہوتی ہے، اصل بہرحال اصل ہوا کرتا ہے۔ انڈیا میں اس وقت انڈیا میں جا کر میں نے چند اجتماعات میں شرکت بھی کی، اس وقت اگر اسلام کی دعوت و تبلیغ کے لیے کوئی نمائندہ تحریک ہے انڈیا میں تو وہ صرف تبلیغی جماعت ہے۔ میرے دوست بیٹھے ہوئے، انہوں نے وہاں جا کے دیکھا ہے، وہاں نظام الدین بستی نظام الدین میں حضرت خواجہ نظام الدین رحمت اللہ علیہ کے پہلو میں جو ڈیرے لگا رکھے ہیں تبلیغی دوستی میں، مولانا محمد یوسف رحمت اللہ علیہ کی وہیں قبر تھی، اور مولانا محمد الیاس رحمت اللہ علیہ کی بھی وہیں قبر تھی، کچی قبریں یوں ہی مٹی کی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، نہ کوئی جھنڈی ہے، نہ کوئی چادریں ہیں، نہ کوئی کتبہ ہے، اور نہ کوئی مجاور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، نشانے کی تار میں کہ کوئی موٹی مرغی آئے تو صحیح، مرید بیچارے کو کھجلی بھی ہو تو پیر صاحب سمجھتے ہیں کہ نذرانہ نکال رہا ہے، کوئی نہیں وہاں۔ مولانا محمد عمر صاحب پالن پوری کا بیان ہو رہا تھا جب ہم پہنچے، تو اسی طرح پر میرے عزیز دوستو اولیاء کرام کی پہچان یہی ہے کہ وہ حق و صداقت کا پرچم اونچا رکھے اور سنت کی اتباع کرتے رہے۔ ہماری کامیابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنے ہی میں ہے، حضور کے طریقوں پر چلنے میں کامیابی، اور یہ یقین پیدا کرو سب کچھ خدا سے ہونے اور غیر اللہ سے کچھ نہ ہونے کا یقین پیدا کرو، یہی ہے کامیابی کا مرد
اللہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابیوں سے ہم کنار فرمائے. میں اسی پر اکتفا کرتے ہوئے دعا کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين. یہ یا اللہ مدد کو پھیلائیے. آپ اس بازار کے لیے آج جو تجویز ہوئی کہ اس کا کیا نام رکھا جائے, بازار ابوبکر صدیق, بازار ابوبکر صدیق. اب میں یہاں کے ان دیندار دوستوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس نام کو قانوناً منوائے, قانوناً منوائے. بس کس نسبت سے انشاءاللہ یہاں کی بیماریاں دور ہوں گی. اور ایک بات اور بھی اور کرتا جاؤں, 6 مارچ کو انشاءاللہ لاہور کے منٹو پارک میں میلاد پاکستان کے زیر سایہ 6 مارچ کب 6 مارچ 1987 انشاءاللہ وہاں پر شاہ ولی اللہ لشکر کے سپاہی جمع ہو کر اپنے ملی اتحاد کا مظاہرہ کریں گے. اور اگر کچھ لوگ وہاں پر اپنے منفی مقاصد کے لیے جمع ہو سکتے ہیں تو انشاءاللہ ولی اللہ قاتلے کے رضاکار اپنے مثبت مقصد کے لیے وہاں جمع ہو کر عزم کریں گے کہ ہم اس ملک کی قرآن و سنت پر, قرآن و سنت کی بنیاد پر نظریاتی تعمیر کریں گے انشاءاللہ. اس کے لیے تیاری کیجیے, دوستوں کو تیار کیجیے, جہاں تک ممکن ہو اس کو آگے پھیلائیے. 6 مارچ کو لاہور پہنچیے. اللہ آپ کا ہم مناسب ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما, مسلمانوں کو کامیابیوں سے ہم کنار فرما. فلسطین, افغانستان, انڈیا اور پاکستان کے مسلمانوں کی مدد فرما. وطن عزیز کو ہر فتنے سے محفوظ و معمول فرما. آپ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجئے اور پھر ہم دعا کریں گے کہ کراچی کے ہنگاموں میں جو لوگ شہید ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوان رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور ہم ان کی روحوں کو اشارے سلام کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 3 مرتبہ سورہ اخلاص. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ثبتنا على صراط المستقيم واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره. اے اللہ وطن عزیز کو ہر فتنے سے محفوظ معمول فرما. اے اللہ ہمیں وہ منزل عطا فرما جس منزل کے حصول کی لگن میں بڑے صغیر کے مسلمانوں نے تحریک آزادی چلائی. اے اللہ ہمیں مغربی سامراج سے بھی محفوظ فرما, اشتراکی سامراج سے بھی محفوظ معمول فرما, سرخ و سفید سامراج کے فتنوں سے اور سازشوں سے ملت اسلامیہ کو محفوظ و محفوظ فرما. اے اللہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو عالمی مرکزیت عطا فرما اور باطل کے مقابلے میں انہیں ایک اور ایک بنا. تبلیغ قرآن سنت کے مشن پر ہمارے دوستوں کو اے اللہ اس سے زیادہ کامیابیوں سے ہم کنار فرما. آپ تمام دوستوں کی بھی اللہ دنیا اور آخرت میں عزت عطا فرمائے جو اس سرد موسم میں بھی گرم جوشی کے ساتھ آپ شرکت فرما رہے ہیں. کل کے جلسے میں بھی آپ نے انشاءاللہ شرکت کرنی ہے. ہمارے عزیز فاروقی صاحب تشریف لائیں گے اور درد دل کی باتیں کریں گے, اس میں بھی آپ نے اسی جوش و خروش کے ساتھ شرکت کرنی ہے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم.